جی हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा हूँ. उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे. दोस्तों, एक दो दिन पहले की ये सिचुएशन डेवलप हुई जब भारत ने कहा कि जी पाकिस्तान ने न्यूक्लियर सैपर जो न्यूक्लियर रैटलिंग की है. ठीक है जी, न्यूक्लियर सैपर रैटलिंग. अब ये देखें, थोड़ी सी इसको थोड़ा समझना पड़ेगा. ठीक है, पहली बात तो उन्होंने ये की जी कि पाकिस्तान की आर्मी चीफ ने अमेरिका में बैठ के, ठीक है जी, और इसमें इंडिया की एमई ने स्टेटमेंट दी दैट आवर अटेंशन हैज़ बीन ड्रॉन टू द रिमार्क्स मेड बाय द पाकिस्तान आर्मी चीफ वाइल ऑन अ विजिट टू द यूनाइटेड स्टेट्स. अब जान के इंडिया अमेरिका का नाम डालना चाहता है ताकि अमेरिका को बताए कि जनाब देखो, पाकिस्तान का फौजी आर्मी चीफ आया हुआ था और उसने अमेरिका में बैठ के, अमेरिका के अंदर बैठ के इंडिया को न्यूक्लियर धमकी दी है. दिस इज़ व्हाट दिस इज़ व्हाट अ मैसेज इंडिया वांट्स टू गिव. ठीक है जी. अब ये चीज़ हुई, उसके बाद उन्होंने कहा जी न्यूक्लियर सैपर रैटलिंग इज पाकिस्तान स्टॉक इन ट्रेड. अब मुझे सवाल ये पैदा होता है कि इस खिते में न्यूक्लियर वेपन की स्ट्रगल किसने शुरू की थी? क्या पाकिस्तान ने तो नहीं न्यूक्लियर वेपन्स की स्ट्रगल शुरू की थी? क्या पाकिस्तान ने कहा था कि हमें न्यूक्लियर वेपन्स बनाने हैं, या पहले इंडिया ने फैसला किया था? न्यूक्लियर का धमाका पहला किसने किया था, पाकिस्तान ने कि इंडिया ने? इंडिया ने डेफिनेटली. अच्छा, न्यूक्लियर जब स्माइलिंग बुद्धा 1970s 74, मतलब इंडिया ने फैसला किया था न्यूक्लियर बनाने का, पाकिस्तान ने फैसला तो नहीं किया था. हमारे पास तो रिसोर्सेज नहीं थी हमारी. अगर अब 60s 70s 50s की ज़रा जाके हिस्ट्री पढ़ें तो हमारे तो बड़े बुरे हालात थे, और हम तो दुनिया में जाके जो है ना वो कह रहे थे हमें ये भी चाहिए, वो भी चाहिए, ये भी चाहिए. हमारी तो पोजीशन ही कंप्रोमाइज थी. तो मुझे सिर्फ इतना सवाल पूछना है कि इंडिया ये तो ज़रूर कहता है कि जनाब पाकिस्तान ये कर रहा है, रिग्रेटेबल है, और अब वो कह रहे हैं कि जी इंटरनेशनल कम्युनिटी को कंक्लूजन जो है वो ड्रॉ करना चाहिए कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है. ठीक है जी. और न्यूक्लियर कमांड एंड कंट्रोल जो स्ट्रक्चर है उसकी जो है ना इंटेग्रिटी पे सवाल है. अच्छा, यानी कि पाकिस्तान का न्यूक्लियर कमांड एंड कंट्रोल जो है ना, वहाँ पे मिलिट्री जो है वो दहशतगर्दों से मिली हुई है. मैं आपको इंडिया को एक पैगाम देता हूँ एज अ फ्रेंड. द वेस्ट इज़ नॉट गोइंग टू लिसन ऑल दिस नाउ. वेस्ट ने इंडिया की ये सारी बातें तब सुनी थी जब अफगानिस्तान में सिचुएशन डेवलप थी एंड इंडिया वाज रेडी टू बी पार्टनर ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स अगेंस्ट चाइना. इंडिया इज़ नॉट गोइंग टू डिलीवर अगेंस्ट चाइना विच सीम्स देयर. इंडिया कहता है मैं खुद करूँगा, मैं अमेरिका का एलाई नहीं बनूंगा. पाकिस्तान इज स्टिल अ नॉन नेटो एलाई. वी हैव बीन वर्किंग वेरी क्लोजली. नाउ यू विल नॉट हेयर दिस. देन इंडिया, अभी देखिए इस चीज़ों को थोड़ा समझना पड़ेगा. ना पाकिस्तान ने न्यूक्लियर वेपन बनाने की पहले कोशिश की, ना पाकिस्तान ने स्माइलिंग बुद्धा जैसा टेस्ट किया, ना हमारे पास रिसोर्सेज थे. हमें मजबूर किया गया इस डायरेक्शन में जाने पे, और जब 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 वो डायरेक्शन हम पे इम्पोज कर दी गई और पाकिस्तान ने वो न्यूक्लियर वेपन्स एक्वायर कर लिए, इंडिया ने टेस्ट कर लिया. आप जाके अदानी साहब, सॉरी एल के अडवाणी साहब, और जो थे वाजपेयी साहब, उनकी ज़रा तकरीरें सुने, हिस्ट्री निकालें, तो उन्होंने कहा जी वी हैव ऑल्टर्ड द स्ट्रेटेजिक कैलकुलस इन साउथ एशिया. दिस इज़ व्हाट इज इट, कि हमने साउथ एशिया का जो स्ट्रेटेजिक कैलकुलस है ना वो बदल दिया है. अच्छा जी, ज़बरदस्त कर दिया. अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो स्ट्रेटेजिक कैलकुलस बदला है आपने साउथ एशिया का, ठीक है, इसमें मुझे ये बताएं कि आपने जो जिसे कहते हैं ना किया क्या आपने. इंडिया ने टेस्ट किया और इंडिया ने कहा कि अब पाकिस्तान को इस खित्ते के अंदर हमसे हमारा जूनियर प्लेयर बन के रहना पड़ेगा. अब आपकी वो वैल्यू नहीं है. ये पाकिस्तान के बारे में कहा. पाकिस्तान खामोश. पाकिस्तान के पास पोजीशन क्या थी पाकिस्तान की? मुझे सिर्फ इतना बताना कि पाकिस्तान की पोजीशन क्या थी. पाकिस्तान की तो कोई पोजीशन नहीं थी. हमने न्यूक्लियर वेपन एक्वायर किए. जब एक्वायर किए तो अब ये कहते हैं न्यूक्लियर साइबर रैटलिंग. मैं तो सिर्फ बुनियादी सवाल, मैं कोई डिटेल में नहीं गया, मैं कोई लंबी चौड़ी कहानी नहीं सुना रहा. अब हुआ ये है कि जी पाकिस्तान की आर्मी चीफ है,
انہوں نے فلوریڈا ٹیمپا کے اندر تقریر کی. اور کیوں انہوں نے انڈیا نے اس کو کہا؟ تو پرنٹ نے یہ اسٹوری چھاپی. اچھا، اور یہ سارا کچھ ہوا، اور پرنٹ نے کہا جی کہ وہ امریکہ کے بال روم سے انڈیا کو تھریٹ ہے. وہی سوال یہ پیدا ہوتا ہے، جب انڈیا کی بات ہوگی ساری باتیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، پاکستان ایک نیوکلیر نیشن ہے. پاکستانی جنرلز جو ہیں نارملی، جو میں نے محسوس کیا ہے، دے ڈونٹ ٹاک آف ورڈ نیوکلیئر. وہ لفظ نیوکلیئر منہ سے نہیں نکالتے. اس کی کچھ وجوہات ہیں. The world already understands that Pakistan has the capability to alter the geostrategic landscape in South Asia and far beyond South Asia. یہ میری اس بات کو تھوڑا سا ریڈ لائن میں لکھ لیں. The world understands. So Pakistan is always very careful in this. ہمیں بڑی کلیئرٹی چاہیے ہوتی ہے، ہمیں ٹائم چاہیے ہوتا ہے یہ چیزیں کرنے کے لیے. ہم ایسے نہیں کرتے کہ رات ہی اٹھے تو جناب فیصلہ کر لیا کہ جناب اے کرنا ہے. نو نو، پاکستان کبھی بھی نہیں کرے گا یہ، کیونکہ پاکستان کو پتہ ہے، پاکستان کو اس چیز کا سرجی پتہ ہے کہ نو دس از ناٹ واٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈو. ہم یہ چیزیں نہیں کرنے جا رہے سر. اس کی دیکھیے، ہمیں اس چیز کی کلیئرٹی ہو گئی ہے. اب انڈیا کہہ رہا ہے، انڈیا نے کیا کہا؟ انڈیا بیسیکلی امریکہ کو یہ کہہ رہا ہے. ہمیں نہیں، یہ جو اسٹیٹمنٹ انڈیا کی اہمیت نے 2 دن پہلے جاری کی نا، یہ پاکستان کے لیے نہیں کی، یہ امریکہ کے لیے کی ہے. اور امریکن اس کو بہت اچھے سے سمجھ رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں، اگلے دن انڈیا کی ایسٹرن کمانڈ نے ایک اسٹیٹمنٹ جاری کی تھی کہ امریکہ پاکستان کو $2 ارب کا اسلحہ دے رہا ہے فرام 1954 to 71. ہر سال $2 ارب کا اسلحہ دے رہا ہے. یہ انڈیا نے اسٹیٹمنٹ جاری کی تھی. سمجھ رہے ہیں؟ وہ اسٹیٹمنٹ سے بہت پہلے کی تھی. کیوں جاری کی تھی؟ سو انڈیا بیسیکلی امریکہ کو کہہ رہا ہے کہ تم پاکستان کی فوج کے زیادہ قریب ہو رہے ہو، یہ ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے. تو ڈو یو تھنک کہ انڈیا کو بھی تو ملٹری ہارڈ ویئر امریکہ سے چاہیے نا؟ ان کو کوئی لتھیونیا یا اسٹونیا سے تو نہیں چاہیے. تو جس ملک سے آپ ملٹری ہارڈ ویئر لے رہے ہیں، اس ملک سے ہم ملٹری ہارڈ ویئر لے رہے ہیں. تو یہ پوائنٹ ہی چینج ہے. میں آپ کو بات بتاؤں، دس پوائنٹ از ناٹ دا وے اٹ از بینگ سیڈ. یہ اس طرح نہیں ہے جس طرح کہا جا رہا ہے. میں آپ کو بہت گارنٹی سے یہ بات سمجھا سکتا ہوں اور بتا سکتا ہوں کہ یہ چیز جو ہے نا وہ کس طرح ہونے جا رہی ہے. یہ چیز کس طرح ہونے جا رہی ہے. سچویشن ایسے نہیں ہے جس طرح مطلب نظر آئے گی آپ کو. آپ امریکہ کو فورس نہیں کر سکتے. یہ نیوکلیئر سائبر ریٹلنگ، جیسے میں نے آپ کو بتایا، ہو میڈ دا نیوکلیئر ویپن فرسٹ، ہو ٹیسٹڈ دا نیوکلیئر ویپن فرسٹ، ہو از بلیوز ان اسپیس وار، ہو بلیوز کہ جی ہمیں انٹر کانٹیننٹل بلسٹک میزائل چاہیے. اب پاکستان کوئی بھوٹان تھوڑا ہی ہے، سری لنکا تھوڑا ہی ہے، مالدیوز تھوڑا ہے. پاکستان کوئی وہ جسے کہتے ہیں نا، کوئی ایسا ملک تو نہیں ہے کہ جس کو تم گچی مروڑو گے اور کہو گے ایسے ہو جاؤ. پاکستان تو کبھی بھی، میں آپ کو بات بتاؤں، فار دا نیکسٹ 2000 سال بھی یہ چیزیں سیٹل نہیں ہونی. انڈیا اینڈ پاکستان کو ٹیبل پہ بیٹھنا پڑے گا اینڈ ایک اچھے نیبرز کی طرح بات کرنی پڑے گی. لیکن پرابلم یہ ہے کہ پولیٹیکل کلاس اگر اپنے فارن پالیسی گولز کو لنک کر لے اپنے الیکٹورل گولز کے ساتھ، تو دین دیٹس ناٹ گوئنگ ٹو آلٹر تھنگس. چیزیں اس سے تھوڑی بہتر ہوں گی. اس چیز کو تھوڑا سا میرا خیال ہے کہ یہ انڈین لیڈرشپ سمجھتی ہے بہت ساری باتیں. دی انڈینس ڈو انڈرسٹینڈ دیٹ ویری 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 کیئرفلی. سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ لیکن انفارچونیٹلی وہ نہیں اس چیز کو دھیان دے رہے ہیں یا وہ کر رہے. وہ سمجھتے ہیں جو ہوگا دیکھی جائے گی، جیسے ہوگا دیکھا جائے گا. سو انڈیا، امریکہ ول ناٹ اسٹینڈ ود دی انڈیا اس چیز دے اتنے. یہ میرے کو لکھا لو، میں تمہیں بہت پتے کی بات بتا رہا ہوں، بہت ہی پتے کی بات بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے، تو آئی وش کہ یہ چیز جو ہے نا وہ سامنے آئے، لوگوں کو پتہ چلے کہ بھائی صاحب ٹھیک ہے جی، یہ مطلب دیٹ از سم تھنگ ویری سگنیفیکنٹ.
یہ بڑی سگنیفیکینٹ چیز ہے، یہ کوئی مذاق نہیں ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اور یہ جو نیوکلیر سیبر ریٹلنگ ہے، یہ میں نے آپ کو بتایا ہے اس کی، اب دیکھیں نا انڈیا ویپنز بنائی لی جا رہا ہے۔ اب دیکھیے $85 ارب کا ڈیفینس بجٹ، کہاں پہ $10 ارب کا ڈیفینس بجٹ یار؟ ہم نیوکلیر سیبر ریٹلنگ کرتے ہیں، ہم اس خطے میں آرمز ریس کو پروموٹ کرتے ہیں۔ 85-86 ارب کا ڈیفینس بجٹ روزانہ پچھلے کتنے سالوں سے انڈیا از دا لارجسٹ آرمز امپورٹر۔ ہم تو اپنا دیسی جگاڑ لگا کے چیزیں مینیج کرتے ہیں۔ چائنیز نے ہمیں PL-15 دے دیا، J-10C دی، ہم نے وہ کل چین خود اسٹیبلش کی، ہمیں انہوں نے نہیں کل چین اسٹیبلش کر کے دی۔ آج وہ ہمارے پاس آ کے پوچھتے ہیں یہ تم لوگوں نے کل چین کیسے اسٹیبلش کی تھی؟ آج بھی ہم انہیں بتاتے ہیں کہ پائنا سا کی کیتا تو ساڈے کو کی گدڑ سنگھی۔ یو انڈرسٹینڈ ورڈ گدڑ سنگھی؟ بہت سارے دوستوں کو نہیں پتا ہوگا۔ ٹرک، ٹھیک ہے جی، ہمارے پاس کیا ٹرک ہے؟ تو آئی تھنک دیٹس ویئر وی نیڈ ٹو پے اٹینشن ٹو دا سچویشن۔ ہمیں سچویشن کو کس طرح اٹینشن دینی چاہیے، ہمیں یہ مذاق نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اینڈ دا ورلڈ نوز دس، ٹھیک ہے؟ اسٹیٹمنٹوں سے پریشر نہیں ڈلتا، بیٹل لائنس ہیو بین ڈران، یہ جملہ جان بوجھ کے بولے۔